बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वर्कशॉप इंतहाई अहम वर्कशॉप है। ये वर्कशॉप आपको अपने माजी के साथ जोड़ेगी। हमारे इस खत्ते के अंदर मुग़ल पीरियड में जब नस्तालीग का रवाज हुआ तो उसके साथ साथ ख़त शिकस्ता भी जो है वो मारूफ हुआ, और दरबार की जो ख़त किताबत थी, जो कोर्ट आर्डर्स थे, वो सारे ख़त शिकस्ता में लिखे गए। बाद अज़ां फिर ये हमारी अदालत के जो मुहर्रिर थे उनका ये ख़त रहा ब्रिटिश राज में, और फिर ब्रिटिश राज के बाद क़याम पाकिस्तान, और क़याम पाकिस्तान में जो एक नस्ल पहले से क़याम पाकिस्तान के पहले की थी, वहाँ तक तो ये ख़त हमें ज़िंदा व जावेद नज़र आता है। लेकिन उसके बाद फिर ये मफकूद हो गया, और इस वक्त पाकिस्तान में शिकस्ता निगारी कहीं भी नहीं हो रही। और हमारी खुशकिस्मती है, और कैलीग्राफर्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान चूँकि ख़त्ताती के रिवाइवल पे एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ काम कर रही है, तो इसमें जो है, जब मुझे उस्ताद इस्मतुल्लाह सईदी जिनका ताल्लुक़ कोयटा से है, उनके बारे में ये आगाही हुई कि वो इस ख़त में इंतहाई माहिर हैं, और इन्होंने ये 10 साल तकरीबन ईरान के अंदर रह के इस ख़त को सीखा, पर्शियन नस्तालीग और शिकस्ता नस्तालीग। तो मैं थोड़ी सी तारीख़ भी आपके गोशे गुजार करना चाहूँगा। आम तौर पे जो अजमी खतूत है, यानी ईरान के अंदर जो मीर अली तबरेज़ी ने नस्तालीग ईजाद किया, तो उसी दौर में ये 8th सेंचुरी है, यानी सेंचुरी हिजरी, और अगर आप ईसवी में देखेंगे तो 14th सेंचुरी है। तो उसमें जो है नस्तालीग पर्शियन जो है ये भी ईजाद हुआ। उसके अलावा तालीक भी कहते हैं कि इसी सदी में ईजाद हुआ, और शिकस्ता ख़त भी इसी सदी में ईजाद हुआ। और इसकी जो वाज़ेह शक्ल है वो 11th सेंचुरी में सामने आई। बाज़ रवायात के अंदर मुर्तज़ा कुली ख़ान शामिलू जो हैं, जो कि हरात के हाकम थे, उन्हें इसका मौजूद माना जाता है। और बाज़ रवायात में मोहम्मद शफ़ी हरवी, जो शफ़िया के नाम से मशहूर हैं, उनको मौजूद माना गया है। अब्दुल मोहम्मद ख़ान ईरानी, जो कि ख़त व ख़तातान जो किताब है उसके मुसन्निफ़ हैं, उनकी तहकीक है कि ये ख़त सफ़वी दौर में ईजाद हुआ। तो ये 3 मुख्तलिफ़ रवायात जो हैं वो आपके सामने आ गई। जो उसका 12वीं सदी का जो आखिरी दौर है, उसमें दरवेश अब्दुल मजीद तालकानी ने ख़त शिकस्ता को अपने औजे कमाल पर पहुँचाया, और इसके बाकायदा कवानीन वज़ा किए। 13वीं सदी के अंदर जो एक बड़ा नाम ख़त शिकस्ता के तनाज़ुर में सामने आता है, वो सैयद गुलिस्ताना का है। उन्होंने इस ख़त में मज़ीद निखार पैदा किया और इसकी खूबसूरती को मज़ीद आगे बढ़ाया, और इसी को ज़िंदा करने की, इसके रिवाइवल की हम कोशिश कर रहे हैं, जिसकी ये एक पहली वर्कशॉप जो है वो शुरू है। ये ख़त की खूबी जो है, ये इंतहाई आपको रोमांटिक ख़त लगता है। इसके स्ट्रोक्स के अंदर जो मस्ती है, जो रिदम है, वो आपको दूसरों से बहुत मुनफरद नज़र आएगा। और ये आपको के ऊपर इसका जो तासुर है वो एक जादुई तासुर जो है वो आपकी ज़ात पे पड़ता है। और इसमें जो आर्टिस्ट हजरात हैं उनके लिए भी बड़ा शानदार मौका है।
مشق ہے خط کی، آپ نے کلاسیکل میں جا کے کام کرنا ہے یا مصورانہ رنگ میں جانا ہے، دونوں میں آپ کا خط جو ہے وہ مضبوط ہونا چاہیے۔ آپ ایران کے اساتذہ کا کام دیکھیں، وہاں پہ استاد فلسفی ہیں، جواد بختیاری ہیں، یہ سارے مصورانہ بھی کر رہے ہیں، لیکن اس میں ان کا معیار دیکھیں، اور وہ معیار خط کی بنیاد پہ قائم ہے۔ یہ آپ کے سامنے جو ہے اس وقت ڈاکٹر کاظم خراسانی، جو کہ ایران کے مشہد کے اندر اقبال لاہوری یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ فائن آرٹ ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہیں، HOD ہیں، ان کا کام ہے۔ تو اس میں یہ دیکھیں کہ انہوں نے کلاسیکل خط کے اندر بھی اعلیٰ معیار پیش کیا ہے، اور یہاں آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے ایک سٹروکس کی پاور کا مظاہرہ کیا ہے، جس میں کوئی تحریر نہیں ہے، لیکن ان کی جو پاور آف سٹروکس ہے وہ آپ کو بڑی واضح نظر آ رہی ہے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ آپ نے کلاسیکل خطاطی کرنی ہے یا مصورانہ خطاطی کی طرف جانا ہے، دونوں میں آپ کو جو بنیاد ہے وہ آپ اپنی خط کے ساتھ جڑ کر ہی قائم کر سکتے ہیں، اس کے بغیر آپ انتہائی کمزور نظر آئیں۔ ایران کے اندر خطاطین ہیں، ان کے میں نام لینا چاہوں گا تاکہ آپ کو تھوڑا سا اس کی ہسٹری کے بارے میں بھی آگاہی رہے۔ ایک تو استاد ید اللہ کابلی ہیں، یہ یہاں بھی تشریف لا چکے سے ہم نے کافی ساری جو ہے سیاہی کے نسخے، سیاہی بنانے کے اور کچھ اور روایتی چیزیں جو ایران کے ہاں تو بہت اعلیٰ پیمانے میں ہیں، ہمارے ہاں مفقود تھیں، تو اس کو جو ہے سمجھا۔ اس کے بعد محمد حسین عطار چیان، غلام رضا مشاشعی، حسین فیض آبادی، مجتبیٰ ملک زادہ اور محمد حیدری، یعنی یہ جو ہے اس وقت اس دور کے نمایاں حیات خطاط ہیں جو کہ خط شکستہ میں ایک اپنا مقام رکھتے ہیں۔ اور جو میں نے لاسٹ میں نام لیا ان کے شاگرد، یعنی محمد حیدری صاحب کے شاگرد جناب محمد عمران عصمت اللہ سعیدی اس وقت یہاں پہ موجود ہیں، اور ان کے بارے میں بھی تھوڑا سا میں آپ کو آگاہ کرنا چاہوں گا۔ ان کے جو خطی رجحان تھا، خطاطی کا جو شوق اور ذوق تھا، وہ انہیں ایران لے گیا۔ 10 سال سے زیادہ عرصہ انہوں نے ایران کے اندر رہ کے بڑے بڑے اساتذہ سے یہ فن سیکھا، اور ان کی سرپرستی جو ہے استاد غلام حسین امیر خانی کر رہے تھے، ان کو معاونت بھی دے رہے تھے، ان کی رہنمائی بھی کر رہے تھے۔ اور جن 2 بڑے اساتذہ سے انہوں نے خطی مشق کی اور آگے بڑھایا وہ محمد حیدری اور داؤد غفاری یقین تھے۔ انتہائی افسوس ہے کہ ہمارے ہاں کچھ ایسا نہیں ہے، اور کوئی بھی گورنمنٹ کا ادارہ فن خطاطی کو اتنا سیریسلی لے ہی نہیں رہا، نہ ہی ہمارے آرٹ انسٹیٹیوٹ کا رویہ خطاطی کے حوالے سے نرم ہے، وہ ایک سخت مزاج جو ہے اس کے حوالے سے رکھتے ہیں اور ریئیکٹ کرتے ہیں، جس سے خط کی ہماری گروتھ جو ہے وہ اس معیار پہ نہیں رہی۔ تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ کیلیگرافرز ایسوسی ایشن آف پاکستان اور الحمرا لاہور آرٹس کونسل جو ہے، ان کے ساتھ مل کے خط کی جو روایت ہے اس کو زندہ کرنے کے لیے، اس کو آگے بڑھانے کے لیے ہم سرگرداں ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں۔ سگنل ہمیں اس چیز نے دیا ہے کہ انشاءاللہ جو ہماری نئی نسل ہے اس کا اس خط کے ساتھ محبت کا جو تعلق ہے وہ ابھی قائم ہے، وہ ختم نہیں ہوا۔ چلے